अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अफ़गान पनाह गज़ीनों के हवाले से बात कर रहे थे, जिस पर आप लोगों के बेशुमार कमेंट्स मौसूल हुए, शुक्रिया आप लोगों का। और साथ साथ मुझे ये भी अंदाज़ा हुआ है कि जिस शहर से आपके कमेंट्स आते हैं उस शहर में अफ़गान पनाह गज़ीनों की तादाद खासी ज़्यादा है, जिस पर आप लोग तवक्को कर रहे हैं हुकूमत से कि वो जल्द अज जल्द इस पर एक्शन ले, और बिल्कुल करना भी चाहिए। जिस तरह से वो धमकियाँ दे रहे हैं पाकिस्तानी शहरियों को, तो ये इंतहाई नामुनासिब है, क्योंकि एक हद तक पाकिस्तान ने लंबे अरसे तक पाकिस्तान ने उनको एक तो पनाह दी है, और अब जब जाने की बारी आई है तो वो पाकिस्तानी शहरियों को डरा धमका रहे हैं। तो ये तरीका बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है। आज हम अपनी वीडियो में एक अहम शख्सियत के ऊपर बात करेंगे जिन्होंने अफगानियों के हक में राय दे दी है, लेकिन उससे कबल अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब करें, ताकि वक्तन फ़वक्तन आप तक जो अपडेट्स हैं वो जो है वो आपको मिलती रहें। तो दोस्तों, बढ़ते हैं आगे वीडियो की तरफ। और अफ़गान पनाह गज़ीनों के हवाले से बात करें तो तोरखम बॉर्डर से अब डेली जो इतलात आ रही हैं, डेली जो POR कार्ड वाले हैं या ACC वाले हैं उनको भेजा जा रहा है सरहद पार। और दूसरी जानिब जो इलीगल अफ़गानी हैं उनका मामला तो अलग ही है, उनकी भी एक बड़ी तादाद पाकिस्तान में इस वक्त क़याम पज़ीर है। तो कुछ लोग उसमें छुप भी रहे हैं, भागने की कोशिश कर रहे हैं, कहीं ना कहीं छुप जाते हैं, लेकिन FIA पुलिस तमाम लोग जो है वो इस वक्त तमाम इदारे मुतहरिक हैं, क्योंकि हुकूमत की जानिब से क्लियर कहा हुआ है कि जी कोई तौसी नहीं है, अफ़गान पनाह गज़ीनों को यहाँ से निकालना है। और अफ़गान पनाह गज़ीनों की यहाँ पर इतनी बड़ी तादाद है, मैंने गुज़िश्ता ब्लॉग में आपको बताया था कि जी किस तरह से KP में सबसे ज़्यादा इस वक्त तादाद है। KP का जो सूबा है वो पहले नंबर पर आ रहा है अफ़गान पनाह गज़ीनों की तादाद में, और KP की गवर्नमेंट जो है वो ताउन भी नहीं कर रही, और इस वाले से काफ़ी तशवीश भी पाई जा रही है। पहले अली अमीन गंडापुर, फिर बैरिस्टर सैफ, उनकी जानिब से तो जो कमेंट्स दिए गए वो इंतहाई जो है वो नामुनासिब थे, और इतनी ज़्यादा जो है वो मुद्दत मांग लेना ये मेरे ख्याल से कि बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं था ये तरीक़ेकार। तो बहरहाल इस पर जो है वो काफ़ी लोग नाराज़ भी हुए हैं, और उनकी जानिब से ये भी कहा गया है कि उनको इस तरह के जो कमेंट्स थे वो नहीं देने चाहिए, और ना ही हुकूमत से मज़ीद 6 माह की जो अपील है वो करनी चाहिए। तो यहाँ पर जो अफ़गान पनाह गज़ीन है उनकी जो तादाद है वो एक गंभीर मसला बन चुकी है, ख़ास तौर पर KP में, दूसरे नंबर पर बलूचिस्तान में, फिर पंजाब में, और फिर सिंध में। इस्लामाबाद और पिंडी में तो खैर अलग ही माहौल है, और पिंडी में जो है वो यहाँ से डेली पिंडी से एक अलग तादाद भिजवाई भी जा रही है। कल भी मैंने आप लोगों के साथ डाटा शेयर किया, ऑलमोस्ट 2000+ लोग पिंडी से, जो इनका ढोक सईदा का इलाका था मरी की साइड से, वहाँ से लोगों को भिजवाया गया। और उससे कबल ये भी बताया गया कि एक रोज़ कबल पिंडी से 2000+ लोग भिजवाए गए थे। कल की डेट में ये बताया गया कि 19 लोग मिसिंग थे, अभी तक वो नहीं मिले। FIA की जानिब से जांच पड़ताल का सिलसिला जो है वो जारी है। करंट अपडेट ये आ रही है नादरा की जानिब से, नादरा को जो है वो सैफरान की जानिब से हदायत की गई है कि तोरखम बॉर्डर पर जो ख़वातीन के लिए काउंटर्स हैं उनको अलहदा से उनका क़याम किया जाए और इस काम को तेज़ किया जाए। ये ताज़ा तरीन जो अपडेट है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ कि तोरखम बॉर्डर पर ख़वातीन के लिए जो इक़दाम हैं, जो अफ़गान ख़वातीन हैं उनके लिए अलग इंतज़ाम करने की हदायत की गई है, ताकि उनको जल्द अज जल्द बॉर्डर पार भिजवाया जाए, और उनकी जो वेरिफिकेशन के हवाले से या जितने भी जो वेरीफाई किए जाते हैं, कार्ड्स की वेरिफिकेशन है, दीगर दस्तावेज़ात हैं, तो नादरा को ये कहा गया है कि उनके लिए एक अलग काउंटर बनाए जिस पर से ख़वातीन की कतार हो, और वहाँ पर वो कतार में लग के बआसानी अपना प्रोसेस कराएं और फिर अफ़गान चले जाएं। और इसके अलावा उनको ये भी कहा गया है कि आप अपनी सहूलियात को मज़ीद बेहतर बनाएं, ताकि जल्द अज जल्द इन लोगों को जो है वो भिजवाया जाए। इससे साफ जाहिर है कि हुकूमत अपने मौक़िफ़ पे क्लियर है, ना उन्होंने तौसी दी है और ना वो चाहते हैं तौसी देना। और बॉर्डर पर इस वक्त जो हलचल है तोरखम बॉर्डर पर ख़ास तौर पर, तो वहाँ पर नादरा को ख़ास तौर पर हदायत दी गई हैं, और FIA को ये हदायत जारी की गई हैं कि आपने लोगों पर नज़र रखनी है, क्योंकि लोग कुछ बीच में भागने की भी कोशिश कर रहे हैं, चले जाते हैं। वो आप लोगों के मैं कमेंट्स भी पढ़ रही थी, बल्कि FIA से पहले तो आप लोगों ने भी बता दिया कि चले जाते हैं लोग और फिर पता नहीं कहाँ से वापस आ जाते हैं। उसका तरीक़ाकार यही होता है कि उनकी जो तफ्तीश है वो जारी है, और FIA इसी तरह के लोगों को की जो पकड़ धकड़ है उसका भी सिलसिला शुरू किए हुए। और इसके अलावा कस्टम स्कैनर्स दुगने करने का हुक्म दे दिया गया है तोरखम बॉर्डर पर, और कहा गया है कि जो सामान की
جو سامان کی جو تفتیش ہے، کتنا سامان ہے اور کس طرح سے لے کے جایا جائے گا، اس کو بھی کہا گیا ہے کہ ایسا کوئی پروسیس بنائے، میکینزم بنائے کہ بآسانی سامان اس سرحد سے اس سرحد پر چلا جائے۔ اور یہ تمام جو ہدایات ہیں یہ سیفران کی جانب سے دی گئی ہیں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں اس سے صاف ظاہر ہے کہ مزید اس میں تیزی آئے گی۔ یہ جو آپریشن کیا جا رہا ہے اس میں مزید تیزی آئے گی۔ اور ایک اور اہم بات جو کہ اس وقت یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہمارے ترجمان دفتر خارجہ ہیں شفقت صاحب، ان کی جانب سے کلیئر کہا گیا ہے افغان شہریوں کو کے لیے کہ جی جرمنی کو اب اس معاملے میں سوچنا چاہیے، اور جلد از جلد جو یہاں پر رہائش پذیر ہیں، جو لوگ جرمنی جانا چاہتے ہیں تو وہ لوگ جلدی چلے جائیں اور جرمنی ان کو جلد بلا لے، کیونکہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کا ہم تحفظ چاہتے ہیں، اور افغانستان میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہیں ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کو خطرہ ہے۔ اس موقف سے صاف پتہ چلتا ہے کہ حکومت اب نہیں چاہتی کہ افغانی مزید یہاں پاکستان میں رہیں، کیونکہ ایک عرصے تک وہ کس طرح سے پاکستان کی جڑیں کاٹتے رہے ہیں وہ آپ سب کو بہتر معلوم ہے۔ اس کے علاوہ جس بڑی شخصیت کا میں ذکر کر رہی تھی وہ عمران خان ہے، بڑی شخصیت۔ گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ جب ان کا جو کیس تھا اڈیالہ جیل میں زیر سماعت توشہ خانہ 2 کیس، اس کی سماعت جب ہوئی ہے تو اس دوران انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ افغانی ہمارے بھائی ہیں اور ان کو نہیں نکالنا چاہیے، چونکہ افغانستان میں زلزلہ آ گیا ہے تو انہیں بڑا دکھ ہوا ہے اس بات کا، اور انہوں نے کہا کہ جو زبردستی نکالا جا رہا ہے، جو پکڑ دھکڑ کی جا رہی ہے، تو یہ نہیں ہونی چاہیے اور حکومت کو اس پر سوچنا چاہیے۔ تو اس کے بعد علیمہ خان جو باہر آئی ہیں، جو کہ ان کی بہن ہے، اور انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس بات کی تصدیق کی، اور انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے جو ہے وہ کہا ہے کہ جو افغانی ہیں ان کو جو ہے وہ اتنا زبردستی سے نہیں نکالنا چاہیے جس طرح سے آج جو یہ کام ہے تیزی سے کیا جا رہا ہے۔ تو اس چیز کی تو میں مذمت کرتی ہوں، اور یہی بات وہ کر رہی تھی کہ ان کو کسی نے انڈا جو ہے وہ ان کی طرف پھینک دیا جو کہ ان کے منہ پر لگا۔ اب یہ غیر اخلاقی حرکت تھی۔ بہرحال جو بھی تھا، اختلافات ہوں یا نہ ہوں، لیکن جو اخلاقیات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی میں مذمت کرتی ہوں کہ خاتون تھی، ان کے اوپر انڈا پھینک دینا یہ جو ہے وہ غلط طریقہ کار تھا۔ اور بعد میں تحقیقات سے معلوم ہوا کہ وہ دو جو خواتین تھی جو انڈے لے کر آئی تھی وہ ان کی اپنی ہی خواتین تھی پی ٹی آئی کی، اور ان کو گرفتار بھی کر لیا گیا۔ تو بہرحال افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے علی امین گنڈاپور، بیرسٹر سیف اور پھر اب عمران خان، اب دیکھا جائے تو کے پی میں اگر آپ لوگ کے پی کی بار بار بات کرتے ہیں، کے پی بہت بڑا ہب ہے، 7 لاکھ پلس لوگ افغانی وہاں پر موجود ہیں، تو اس کے پیچھے پھر دیکھیں ان کی گورنمنٹ بھی تو اس میں کوئی کردار ادا نہیں کری۔ وفاقی حکومت نے کہہ دیا ہے کہ کریک ڈاؤن کو عمل کو تیز کریں، تو اب صوبائی حکومت کی بھی تو کوئی ذمہ داری ہے نا کہ وہ اپنا کوئی کردار ادا کرے۔ لیکن اگر صوبائی حکومت اس طرح کے سٹیٹمنٹس دے گی کہ جی کوئی ضرورت نہیں ہے، یا پھر انہیں جو ہے وہ ریلیف دے دینا چاہیے۔ دیکھیں آلریڈی ہم سیلاب سے گزرے ہیں، کے پی میں کتنا زیادہ سیلاب آیا، اس ٹائم عمران خان کی جانب سے یا علی امین یا بیرسٹر صاحب ان لوگوں نے کچھ خاص ایسی سرگرمیاں انہوں نے نہیں کی، نہ اتنے بڑے لیول پہ ریلیف کیمپ دیے، نہ لوگوں کو گھر جا کر ان سے پوچھ گچھ کی، اور نہ ہی ان کو گھر بنا کر ابھی تک دیے ہیں۔ دوسری جانب ان کو افغانیوں پر بڑا ترس آ رہا ہے، اور وہ ان کو روکنے کے لیے جو ہے وہ اقدامات کر رہے ہیں، اور بار بار ان کی جانب سے یہ میسیجز بھی آ رہے ہیں کہ جی توسیع دے دیں توسیع دے دیں۔ تو میرے خیال سے وفاقی حکومت کو بالکل بھی کان نہیں دھرنے چاہیے ان کی بات پر، اور نہیں توسیع دینی چاہیے، کیونکہ آلریڈی اتنی دہائیاں گزر گئیں افغانیوں کو برداشت کرتے کرتے، اور اب افغانی اگر کہتے ہیں، کیونکہ بعض لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی افغانی کہتے ہیں کہ ہم یہاں پر بلکہ ہمارے زیادہ پیسے لگتے ہیں، ہم سے یہ پیسے لیتے ہیں، ڈالرز لیتے ہیں، تو اگر ان کو پاکستان اتنا ہی استعمال کر رہا ہے تو پھر وہ نہ استعمال ہو پاکستان سے اور چلے جائیں افغانستان۔ ان کو افغانستان چلے جانا چاہیے۔ تو ان کے جانے کے لیے جس طرح سے کاروائیاں تیز کی گئی ہیں، پولیس کی طرف سے گرفتاریاں جاری ہیں، ایف آئی اے کی طرف سے تحقیقات جو ہے وہ جاری ہیں، تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کہ آخر کے پی حکومت کو اتنا بڑا کیا مسئلہ ہو گیا کہ وہ جو ہے وہ رکھنا چاہ رہا ہے سب کو۔ تو پھر یہی ہوگا، جو کے پی سے جو لوگ میسج کرتے ہیں آپ لوگ خود دیکھ لیں، آپ لوگ خود احتساب کر لیں کہ آپ کی حکومت جو ہے وہ اس وقت کیا چاہ رہی ہے اور آپ لوگ کیا چاہ رہے ہیں۔ آپ میں اور آپ کی حکومت کی باتوں میں جو ہے وہ تضاد ہے، آپ کے نظریے میں بھی تضاد ہے، تو لہٰذا آپ کی گورنمنٹ افغانیوں کو نہیں نکالنا چاہ رہی۔ یہی وجہ ہے کہ کے پی بہت بڑا ہب ہے افغانیوں کا، اور مجھے یہ بھی اندازہ ہے کہ کے پی کے جو شہری ہیں وہ حد سے زیادہ تنگ ہیں افغان پناہ گزینوں سے۔ تو اگر اسی طرح کے معاملات چلتے رہے تو پھر کے پی سے ان کی بڑی تعداد کو نکالنا مشکل ہو جائے گا، اور جس طرح سے باقی صوبے ہیں، بلوچستان ہے، تو اس سے بھی کوئی خاص خبریں اچھی نہیں آ رہی ہیں، اور سندھ اور پنجاب میں سے بھی، سندھ میں سب سے زیادہ کم ڈیٹا ہے افغانیوں کا، اور دوسری جانب اگر بات کریں پنجاب کی تو وہاں پر
جلد از جلد وہاں بھی کریک ڈاؤن کا عمل جو ہے وہ تیز ہو جائے گا۔ پنڈی سے تو آلریڈی ہو رہی ہیں خبریں آ رہی ہیں، اور ڈیلی وہاں سے جو ہے وہ طورخم بارڈر بھجوایا جا رہا ہے، پھر ان کی ویریفیکیشن کے بعد ان کو سرحد پار کروائی جا رہی ہے۔ تو جلد از جلد آنے والے وقتوں میں اچھی امید ہے۔ تعداد اتنی زیادہ ہے کہ ایک دو دن کا یہ کام نہیں ہے، اسی لیے وقت لگے گا، لیکن اس بار جو ہے وہ حکومت نے ٹھان لی ہے کہ افغان پناہ گزینوں کو اب اپنے ملک جانا ہی پڑے گا۔ تو دوستو اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا کہ کیا کہیں گے کے پی گورنمنٹ، عمران خان اگر اتنا بڑا سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں تو آپ کے حوالے سے اس پر آپ کو جو ہے وہ کیا کہنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، اور آپ کیا سوچتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے دے اجازت، انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔